میں آپ سے درخواست کرتا ہوں ہاتھ اٹھا کر بابا پڑھا حضور کی محبت میں آپ انشاءاللہ 7 ستمبر کا مینار پاکستان لاہور آئیں گے. بابا آئیں گے کہ نہیں آئیں گے؟ سارے بابا آئیں گے انشاءاللہ. بلند آواز سے کہوں کہ آئیں گے انشاءاللہ. اور آپ دنیا کا پیغام دیں گے کہ پاکستان اسلام کے نام پر بنا, یہاں اسلام اور ختم نبوت کا پرچم لہرائے گا. ابھی حضرت مولانا جنید حشید صاحب